वजीर आजम शहबाज शरीफ का कामरा एयर बेस का दौरा, मार्का हक में भारतीय तैयारों को तबाह करने वाले शाहीनों से मुलाकात। एलामिये के मुताबिक वफाकी वज़रा इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ एहसन इकबाल अतातार वजीर आजम के हमरा थे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू भी हमरा थे। ऑपरेशन बुनियान मरसूस की शानदार कामयाबी और मार्का हक में तारीखी फतह। हुकूमत का कल कौमी सतह पर यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। मुल्क भर में पाकिस्तानी अवाम और अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि अवाम कल सजदा शुक्र बजा लाएंगे। दिन के आगाज पर खुसूसी दुआएं की जाएंगी। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी जाएगी। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब का इनकाद किया जाएगा। वफाकी और सूबाई दारुल हुकूमत में परचम कुशाई की तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। यौम तशक्कुर की नुमाया तकरीब पाकिस्तान मोनूमेंट इस्लामाबाद में मुनक्किद होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और मुसल्लह अफवाज के सरबराह शिरकत करेंगे। मुल्क भर में यादगार शहदा पर फूल रखे जाएंगे और दुआया तकरीब मुनक्किद होगी। ऑपरेशन बुनियान मरसूस के शहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए उनके लवाहिकीन से खुसूसी मुलाकातें की जाएंगी। पाकिस्तान की अमरीका को जीरो टैरिफ पर दो तरफा मुआहदे की तजवीज़। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान मुंतखब टैरिफ लाइन्स पर जीरो टैरिफ के साथ बाहमी मुफादात की बुनियाद पर दो तरफा मुआहदे चाहता है। पाकिस्तान अमरीका के साथ मुतअद्दिद शोबों में दो तरफा तिजारत को तौसीह देना चाहता है। तजावीज़ की हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म देंगे। तजावीज़ की मंजूरी के बाद बाकायदा अमरीका के साथ मुज़ाकरात किए जाएंगे। भारत की जानिब से जंगबंदी की खिलाफ वर्जी पर तेज और यकीनी जवाब का आज़म। जो भी हमारी सरजमीन, सालमियत और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करने की कोशिश करेगा, हमारा जवाब मौसर होगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की स्काई न्यूज को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं, संगीन कशीदगी तबाही का बाइस होगी। अगर भारत समझता है वो पाकिस्तान के खिलाफ जंग का मुहाज खड़ा कर सकता है तो ये खित्ते में तबाही का बाइस होगा। अमरीका जैसे ममालिक जौहरी खतरात के पेश नज़र भारत के अज़ाइम को बखूबी जान चुके हैं। भारत इस मसले को अंदरूनी मामला करार देकर कश्मीरियों को हिरासा कर रहा है। मसला कश्मीर को UN की सलामती काउंसिल की करारदाद के मुताबिक हल करना होगा। पाकिस्तान का भारत में एटमी तंसीबात और मवाद की सिक्योरिटी का जायजा लेने का मुतालबा। पाकिस्तान की भारतीय वजीर दिफा के बयान की शदीद मजम्मत। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि गैर जिम्मेदाराना बयान भारतीय अदम तहफ़्फ़ुज़ और नाकाम दिफाई हिकमत अमली की अक्कासी है। 2024 में भारत के भाभा एटमी रिसर्च सेंटर से ताबकारी आला चोरी होने की इत्तलात है। 2021 में भी भारत में ताबकार मवाद की चोरी के 3 वाक़यात रिपोर्ट हुए। ताबकार मवाद की चोरी के वाक़यात भारत में एटमी मवाद के काले बाजार की निशानदही करते हैं। एटमी मवाद की चोरी और गैर कानूनी स्मगलिंग पर आलमी बरादरी को तशवीश होनी चाहिए। पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर सिफारती बरादरी को एतमाद में लिया। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच की इस्लामाबाद में मुकीम सिफारती बरादरी को ब्रीफिंग। पाक भारत सूरत हाल के दरमियान मौजूदा हालात से आगाह किया। सीज फायर अमल दरामद में सिफारती अमले की काविश और दोस्त ममालिक के तामीरी किरदार को सराहा। पाकिस्तान ने इलाकाई अमन के लिए भारत से जंगबंदी पर इत्तफाक किया। जंगबंदी बरकरार रखने के लिए पुरआज़म है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सलामती का भरपूर दिफा करेगा। जम्मू कश्मीर का तनाज़ा जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की बुनियाद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के सदर अल्हाम उलियूफ से गुफ्तगू। भारतीय क़यादत के इश्तियाल अंगेज़ बयानात पर तशवीश का इजहार किया। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में पाकिस्तान की साइबर टीम का भारतीय जाहिद का मुंहतोड़ जवाब। साइबर टीम ने भारत को पावर इंफ्रास्ट्रक्चर और पेट्रोलियम सेक्टर में नुकसान पहुंचाया। कम्युनिकेशन हार्डवेयर की तबाही, भारतीय वेबसाइट को हैक कर लिया गया। पाकिस्तानी साइबर टीम ने भारतीय हवाई अड्डों के सर्वर्स टेक डाउन किए। भारतीय फिजाई के मवासलाती निज़ाम और रेलवे के निज़ाम में खलल पैदा किया। भारत के तकरीबन 80% सारिफिन को आर्जी तौर पर बिजली की फराहमी से भी महरूम किया।
مودی کے پہلگام فالز فلیگ آپریشن پر سابق بھارتی فوجی کے دھماکہ خیز انکشافات، جعلی پہلگام حملے کے ناقابل تردید شواہد منظر عام پر مودی پر بھی تنقید۔ سابق بھارتی فوج کے اہلکار نے مودی کے فالز فلیگ ڈراموں سے پردہ اٹھا دیا۔ سابق بھارتی فوجی نے انکشاف کیا کہ 18 سال بھارتی فوج میں خدمات انجام دی، پہلگام میں بھی تعینات رہا۔ پہلگام میں آرمی، سی آر پی ایف اور بی ایس ایف کی 3 چیک پوسٹیں ہوتی تھیں، بغیر تفتیش داخلہ ممکن نہیں، فوجی بھی تلاشی کے بغیر داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ امت شاہ نے ایک ہفتہ پہلے اچانک دورے کے بعد تمام چیک پوسٹیں ختم کرنے کا حکم دیا۔ محض ایک ہفتے کے بعد پہلگام حملہ ہو گیا۔ کیا یہ اتفاق ہے؟ مقبوضہ کشمیر میں تمام دہشت گردی کی پشت پناہی مودی اور امت شاہ کرتا ہے۔ مودی، امت شاہ اور آر ایس ایس پہلگام جیسے جعلی حملوں کے اصل ماسٹر مائنڈ ہیں۔ پاکستان اور بھارت دونوں ایٹمی طاقت ہیں، سنگین کشیدگی تباہی کا باعث ہوگی، ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی کرنے والے کو مؤثر جواب دیں گے، ڈی جی آئی ایس پی آر۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح پر ملک بھر میں کل یوم تشکر منانے کا اعلان۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ دن کا آغاز مسجدوں میں قرآن خوانی اور خصوصی دعاؤں سے کیا جائے گا۔ پاکستانی عوام اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ یہ واحد دنیا کا ملک ہوگا جو اپنی سڑکوں پہ انڈیپینڈنس کی تحریکوں کو یا پاکستان یا کوئی بھی ملک سٹیٹ توڑنے کی تحریکوں کو اپنے ناک کے نیچے برداشت کرتا رہا۔ جس جنگ میں بلوچ کو دھکیلا گیا ہے، یہ حاصل جنگ ہے یا لا حاصل ہے؟ کیا وائلنس کے ذریعے اس پاکستان کو توڑا جا سکتا ہے؟ جس کے ایما پہ توڑا جا رہا تھا، اس کا جو حشر ہوا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ میرا نہیں خیال کہ وائلنس کے ذریعے اس ملک کو توڑا جا سکتا ہے یا کسی اور ذریعے سے توڑا جا سکتا ہے۔ ہمارے باغی افغانستان میں حکومتی سرپرستی میں رہ رہے ہیں، گڈ اور بیڈ عسکریت پسندوں کا فرق ختم ہو گیا ہے۔ پاکستان اب واحد ملک ہے جو علیحدگی پسند تحریکوں کو برداشت کرتا ہے۔ جس جنگ میں بلوچستان کو دھکیلا گیا وہ لا حاصل ہے۔ تشدد سے یہ ملک توڑا نہیں جا سکتا۔ بلوچ علیحدگی پسند تحریک کا انجام بھی خود تحریک والا ہوگا۔ سرفراز بھگتی کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا ریاست سے ہمیشہ ماں کا کردار ادا کیا۔ آئین پاکستان کے مطابق بلوچستان کو حقوق مل رہے ہیں، قانون کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، اس سے عوام کے مسائل کا حل ممکن ہے۔ قوم دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار ثابت ہوئی۔ افواج پاکستان نے ثابت کیا کہ جو پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا اس کی آنکھیں نکال دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا یوم تشکر کی تقریب سے خطاب، کہا پاک فوج نے دنیا کو بتا دیا پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ بھارت نے طیارے تو لے لیے لیکن ان کے پاس پائلٹ نہیں ہے۔ دشمن دنیا کے سامنے ذلیل اور رسوا ہوا۔ زراعت میں جدید ٹیکنالوجی کا فروغ ہماری ترجیح ہے۔ کسانوں کو آسان شرائط پر قرضوں کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ معیشت کی فوری ترقی کے لیے زرعی شعبے کی وسیع استعداد کو بروئے کار لائیں گے۔ پیداوار بڑھانے کے لیے تحقیق پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ شہباز شریف کی اجلاس میں گفتگو، کہا زراعت میں ترقی کے لیے متعلقہ فریقین کی مشاورت سے مربوط حکمت عملی بنائی جائے گی۔ زرعی شعبے کے حوالے سے جامع ریگولیٹری فریم ورک ترتیب دینے کی بھی ہدایت۔ کوئی شک نہیں، سکھر کراچی موٹر وے لائف لائن منصوبہ ہے۔ پروجیکٹ ہماری حکومت کی ترجیح ہے۔ منصوبے پر جلد عمل درآمد کریں گے۔ بیرونی سرمایہ کاری سمیت تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ منصوبے کو بجٹ میں شامل کریں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ آن لائن چائلڈ ہراسانی کے واقعات پر فوری اور سخت ایکشن ہونا چاہیے۔ بچوں کی آن لائن ہراسگی کے تدارک کے لیے تمام وسائل استعمال کیے جائیں گے۔ سیریس اور آرگنائزڈ کرائمز کی روک تھام کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا۔ غیر قانونی امیگریشن پر قابو پانا ترجیح ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ غیر قانونی امیگریشن اور منشیات اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے کوآرڈینیشن بہتر کر کے مربوط اقدامات اٹھانے کی ہدایت۔
بھارت نے ہمیشہ ہٹدرمی کا مظاہرہ کیا. پاکستان پہلگام واقعے کی تحقیقات کے لیے تیار ہے. بھارت نے 7 مئی کو جارحیت کا ارتکاب کیا. مسلح افواج اور قوم کا رد عمل تاریخ میں یاد رکھا جائے گا. پاک فضائیہ کے پائلٹس نے جدید ترین ٹیکنالوجی کو شکست دی. وفاقی وزیر احسن اقبال کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب. کہا وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کے لیے بہت مشکل فیصلے کیے. IMF کے پاس جائے بغیر ڈیفالٹ سے بچا نہیں جا سکتا تھا. پاک فوج نے دشمن کو دھول چٹا دی. بھارت کو عبرتناک شکست سنہری الفاظ میں لکھی جائے گی. پاکستان نے بھارت کا ایشین ٹائیگر بننے کا خواب چکنا چور کر دیا. فوج کے ساتھ پوری قوم نے جنگ لڑی. پاکستانی میڈیا نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. اس جنگ کو میڈیا، سوشل میڈیا، نوجوانوں اور 25 کروڑ عوام نے مل کر جیتا. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کا تقریب سے خطاب.